اس دور کے حیدرآبادی شعرا میں حکیم وزیر علی جوش، مہاراجہ سر کشن پرشاد، سلطان الحکمہ حکمہ محمد فیاض الدین مشرف جنگ فیاض، حضرت شمس الدین فیض، ڈاکٹر احمد حسین مائل، محمد علی خان ناظم اور سلط جنگ عابد قابل ذکر ہیں۔ باہر سے آنے والے شعرا کی ایک طویل فہرست ہو سکتی ہے، جن کا تعلق یا تو دبستان دلی سے تھا یا پھر دبستان لکھنؤ سے۔ وہ شعرا جو باہر سے آئے ان میں داغ دہلوی، امیر مینائی، جلیل مانک پوری، سالک دہلوی، سید محمد شاہ وارسی بے نظیر، کاظم حسین آشفتہ، وقار الملک حبیب کنتوری، ضامن کنتوری، نواب مرزا شکیب دہلوی، عبد الرحمٰن بے دل سہارنپوری، درگا پرشاد، نجم الدین ثاقب بدایونی، جلال لکھنوی، قمر الدین سالک دہلوی، مرزا ہادی رسوا، آقا سید محمد علی شوستری، نظم تباہ تباہی، بزم آفندی اکبر آبادی کے نام قابل ذکر ہیں۔ مرزا خان داغ تو استاد شاہ تھے۔ یہاں آنے سے پہلے انہوں نے رامپور کے دربار سے بھی فیض اٹھایا۔ 1887 میں نواب قلب علی خان کے انتقال کے بعد کونسل کے قیام عمل میں آیا تو داغ کو اس تبدیلی سے کوئی امید نہیں رہی تو دہلی واپس چلے گئے۔ نواب قلب علی خان کے یہاں تھے تو مخربین میں ان کا شمار تھا، مگر فراش خانے اور استبل کی داروغی کے زمانے میں کے فرائض بھی انجام دینے پڑتے تھے۔ دلی میں تھے تو ذوق کے شاگرد رہے، رامپور میں غیاث اللغات کے مؤلف غیاث الدین کے شاگرد ہوئے، فارسی سیکھی اور سنتے ہیں کہ کلام میں بھی اصلاح لی۔ دلی میں داغ کا مرزا غالب کے یہاں بھی آنا جانا تھا، جس کی وجہ سے لوگوں کو یہ گمان ہوا تھا کہ وہ ذوق کے بعد غالب سے بھی اصلاح لیتے ہیں۔ غالب داغ کے رشتے سے پھوپا تھے، دونوں ایک دوسرے کو بہت چاہتے تھے، اس لیے آنا جانا بھی زیادہ تھا۔ داغ تقریباً 35 سال سے زیادہ رامپور میں رہے، نواب صاحب کے ساتھ حج و زیارت کر، پر کہاں اے داغ اس اجڑے ہوئے گھر کا جواب۔ داغ کے جو شاگرد حیدرآباد میں تھے انہیں داغ کی فکر دامنگیر ہوئی، انہیں مشورہ دیا کہ وہ حیدرآباد آ کر قسمت آزمائیں۔ 7 اپریل 1888 کو داغ حیدرآباد پہنچے، یہاں انہیں ہاتھوں ہاتھ لیا گئے، کئی مشاعرے ہوئے۔ داغ کی شہرت اور مقبولیت سے بعض مقامی شعرا کا چراغ مدھم ہو گیا، داغ کا رنگ ادبی حلقوں سے زیادہ عوام میں پسند کیا جانے لگا۔ ایسا کہ رات میں مشاعرہ ہوتا، داغ نے غزل سنائی اور صبح گلی گلی کوچے کوچے داغ کے شعر عوام کی زبان پر ہوتے۔ لکھنؤ کے نمائندہ شاعر علی حیدر نظم تباہ تباہی بھی داغ سے ایک سال قبل پہلی مرتبہ حیدرآباد آ چکے تھے۔ ان مشاعروں میں وہ بھی خاص طور پر داغ کے رنگ کی غزلیں کہہ کر شامل ہوتے تھے۔ ایک دفعہ ضیاء ارجنگ سیکرٹری عدالت العالیہ کے یہاں مشاعرہ تھا، اس مشاعرے میں نظم نے داغ کی زمین میں غزل سنائی جس کا مطلب تھا جذبے دل آزما کے دیکھ لیا یہاں مشاعرہ تھا اس مشاعرے میں نظم سے پہلے داغ نے غزل سنائی جس کا مطلب ہے جذبے دل آزما کے دیکھ لیا، اس نے کچھ مسکرا کے دیکھ لیا۔ داغ کی غزل کے سارے مشاعرے میں دھوم مچ گئی، اس کے بعد سامعین کسی اور کو سننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ نظم تباہ تباہی نے اپنی غزل نہیں سنائی، مشاعرہ برخاست ہو گیا۔ بعد میں نواب یا ضیاء ارجنگ ہی کے یہاں دوسرے مہینے میں مشاعرہ ہوا تو نظم نے داغ ہی کی زمین میں غزل کہہ کر سنائی اور مقطع میں اس بات کا اعتراف کیا، نہ ہوا پر نہ ہوا داغ کا انداز اے نظم تباہ کو آزما کے دیکھ لیا۔ تاہم دبستانوں کی عصبیت و طرفداری کے باوجود دونوں کے تعلقات میں کوئی رنجش پیدا نہیں ہوئی، ہمیشہ دوستانہ تعلقات رہے۔ داغ بھی فراغ دلی سے نظم کو داد دیتے تھے۔ ایک اور مشاعرے میں علی حیدر نظم تباہ تباہی کلام سنا رہے تھے، نظم نے جب یہ شعر پڑھا، واعظ ہو کہ ناسے ہو یہ ہے فصل بہاری، واعظ ہو کہ ناسے ہو یہ ہے فصل بہاری، ہم رند اٹھائیں گے نہ زنہار کی سکی۔ داغ پھڑک گئے، کہا مولانا یہ تو خاص داغ کا رنگ ہے۔ داغ اس وقت دکن میں تقریباً سال سوا سال رہے، مگر نظم کے یہاں باریابی کا شرف حاصل نہیں ہو سکا۔ راجہ گرداری پرشاد جو حیدرآباد میں بنسی راجہ کے نام سے مشہور تھے کی معرفت آصف سادس کے حضور میں عرضی پیش کی، باریابی کا حکم ہوا۔ داغ نے اس موقع پر ایک تاریخی خط لکھ کر پیش کیا، قدم بوس حضرت کا حاصل ہوا، دیکھیے ہم ہوتے تو یہاں قدم بوس ہی کہتے، قدم بوس حضرت کا حاصل ہوا بڑے شوق سے اور ارمان سے، حضوری کی تاریخ پوچھیں اگر یہ کہہ دو ملے داغ سلطان سے 1308 ہجری۔ مگر اس کے باوجود بھی کچھ بات نہیں بنی، بادل خانہ ناخواستہ دلی واپس ہوئے، پھر 10 مہینے بعد واپس آئے، مشاعرے ہوئے، دل کو بہلایا، مشاعروں کو گرمایا،
آخر فرمان خسروی پر داغ 1308 مطابق 1891 باریاب ہوئے. ایک مدھیہ قصیدہ پیش کیا جس کا مطلع ہے, میں ہوا بادیا پیما طرف ملک دکن, میں ہوا بادیا پیما طرف ملک دکن, سمے چشم غزالاں ہوئی گردے دامن. اس قصیدے کے مطلع ثانی میں حیدرآباد کی تعریف میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. کہتے ہیں, حیدرآباد کا بجتا ہے جہاں میں ڈنکا, نوبتیں کیوں نہ بجے دھوم سے باون باون. حیدرآباد سے کیوں جائے کہیں عیش و عیش ابد, خوش طرز ملک سلیمان ہو کیوں جب حب وطن. چمن آرائے دکن خسرو فیاض و جواد, جس نے شاداب کیا آب کرم سے یہ چمن. مطلع ثانی ہے, خسرو تیر فگن تیغ فگن شیر فگن, میر محبوب علی خان ملک ملک دکن. مطلع ثالث کے بعد تعریف اسب صفت فیل ہے. صفت فیل کے آخر میں بادشاہ وقت کی تعریف ہے اور مقطع میں حسن طلب ملاحظہ ہو. سرخ رو داغ ہو داغ ہو سرخ رو داغ ہو یوں ذل کرم سے تیرے, سرخ رو داغ ہو یوں ذل کرم سے تیرے, پرتوے مہر سے جس طرح بنے لال یمن. اپنی غزل میں بھی جا بجا دکن اور محبوب دکن کی تعریف میں مد و غدا اور امید و آرزو کے کا اظہار دو تین شعر کرتے رہے ہیں. دو تین شعر یہاں پیش خدمت ہے. تم نمک خار ہوئے شاہ دکن کے داغ, تم نمک خار ہوئے شاہ دکن کے داغ, اب خدا چاہے تو منصب بھی ہو جاگیر بھی ہو. محبوب بادشاہ دکن شادماں رہے, اے داغ ہم کو ہے فقط اس دم سے واسطہ. ہر وقت داغ کا یہی تکیہ کلام ہے, میرے حضور مجھ کو تمنگر بنائیں گے. داغ کو استاد شاہ بننے کے لیے تقریباً تین سال انتظار کرنا پڑا. آخر 6 فروری 1891 کو رات کے 9 بجے ایک چوبدار نظام سادس کی غزل محبند لفافے میں لا کر داغ کو دی. اسی دن سے داغ کو استاد شاہ ہونے کا شرف حاصل ہوا. 14 اکتوبر 1891 سے 450 روپے ماہانہ تنخواہ مقرر ہوئی. داغ کی مراد برائی, کہا کر دیا شاہ دکن نے داغ مستغنی مجھے, آرزو جاہ و دلت میں کروں تو کیا کروں. حیدرآباد میں کی قدر ہماری اے داغ, شاہ آباد رہے خسرو عادل اپنا. آگے چل کر داغ آگے چل کر تاریخ آمد سے ماہانہ تنخواہ 450 روپے منظور کی گئی. یعنی استادی قبول کرنے کے بعد جو انتظار کا زمانہ گزرا ہے اس تاریخ سے ان کی تنخواہ منظور کی گئی, جس کی جملہ رقم 18,900 روپے ہو جاتی تھی. اس کے بعد داغ نے اپنی اہلیہ اور متعلقین کو حیدرآباد بلوا لیا. آگے چل کر ان کی تنخواہ میں کیسے اضافہ ہوا, فرامین کے حوالے سے ڈاکٹر داؤد اشرف نے اپنی کتاب بیرونی ارباب کمال اور حیدرآباد میں اس کی تفصیل دی ہے. یہاں سرسری طور پر داغ کے تنخواہ میں بتدریج اضافے کا ذکر مقصود ہے. 8 ستمبر 1894 کو سابقہ تنخواہ 450 میں 550 روپے کا اضافہ ہوا. اس طرح داغ کی تنخواہ ماہانہ 1,000 ہو گئی. یہ 550 بھی جس دن سے داغ یہ حیدرآباد آئے تھے اس دن سے, یعنی 7 اپریل 1888 سے مقرر ہوئی, اور اس کے بقایا کا بھی اضافہ ہوا. اس طرح داغ کی تنخواہ ماہانہ 1,000 ہو گئی اور اس کا بقایا بھی تاریخ عروج حیدرآباد سے شمار کیا گیا. جملہ 42,800 روپے نقد ادا کیے گئے. جملہ رقم جو اب تک داغ کو ادا کی گئی وہ 61,700 روپے تھی. اس زمانے میں حیدرآباد میں تو گوشت روپے کو 4 کلو اور سونا 10-15 روپے کی کھڑا سونا 10-15 روپے فی تولا تھا. داغ اس کا شکریہ اس طرح ادا کرتے ہیں, ہو گیا میرا اضافہ آج دونے سے سوا, ہو گیا میرا اضافہ آج دونے سے سوا, یہ کرم اللہ کا ہے یہ عنایت شاہ کی. شاہ میرا قدرداں احباب میری مہرباں, میں دکن میں جب سے ہوں اے داغ ایک جنت میں ہوں. اس اضافے کی تاریخ یوں کہی ہے, اس اضافے کی کہو اے داغ یہ تاریخ رقم, ابتدا سے اپنے 550 نقدی بڑھی. اپنی اہلیہ کے ساتھ داغ نے اپنی منہ بلی بیٹی لاڈلی بیگم اور ان کے فرزند مرزا ناصر الدین احمد خان کو بھی 1892 میں بلوا لیا. ان کے اخراجات بھی داغ کے ذمے تھے. داغ نے نظام کے فیض کرم کو جوش میں لانے کے لیے اور اپنی آمدنی میں اضافے کے لیے حضور کی خدمت میں ایک اور عرضی پیش کی کہ ان کی بیٹی اور فرزند پر بھی نظر کرم ہو. استاد کی بات نظام کیسے ٹال سکتے تھے. 18 فروری 1895 کو لاڈلی بیگم کے نام 300 روپے اور ان کے بیٹے مرزا ناصر الدین کے نام 400 روپے منصب جاری ہو گئی. داغ نے کہا,
خدا کی عنایت ہے اے داغ سب کچھ جو وہ مہرباں ہے تو شاہ دکن بھی. داغ نے بھی شاہ دکن کو خوش رکھنے کا کوئی موقع نہیں چھوڑا. سالگروں پر، خاندانی تقریبات پر، اسفار پر، اسفار سے واپسی پر، سید افغانی پر، بچوں کی پیدائش، تسمیہ خانی، عیدوں اور ان کے مقرب عہدیداروں کی تقاریب پر خطاط تاریخی شاید دکھے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ داغ نے ہر مرتبہ جاہ و عشمت ہی کی خواہش کی، بلکہ یہ ایک طرح سے اظہار احسان مندی بھی تھا. داغ جیسے شاعر اور انسان سے یہی امید بھی رکھی جا سکتی تھی. نواب میر محبوب علی خان آصف سادس خود بھی داغ کو بہت عزیز رکھتے تھے. جب بھی دربار ہوتا، داغ کی نشست عمایدین دربار کے ساتھ ہوتی تھی. داغی کی سفارش پر نظام نے داغ کے سوتیلے بھائی خورشید عالم کے نام 200 روپیے ماہانہ منصب بھی جاری کی تھی، جس کی اطلاع 14 ذی قعدہ 1316 کے ایک فرمان کے ذریعے داغ کو دی گئی تھی. داغ نظام کے ہر سفر میں ان کے ساتھ رہے. کلکتہ بھی گئے، دلی بھی گئے، بنارس بھی، گلبرگہ، ہنم گنڈا، ورنگال، پاکھال، عدل آباد، جہاں جہاں نظام جاتے داغ کا ساتھ ہونا ضروری تھا. جشن سالگرہ 1311 مطابق 1893 اور 94 یا 94 27 نومبر ربیع ثانی عمایدین اور عمرائے سلطنت کے اعزازات اور خطابات عمایدین اور عمرائے سلطنت کو اعزازات اور خطابات سے تقریباً 57 کو سرفراز کیا گیا. وہیں داغ کے بھی مراتب بلند کیے گئے. اسی وقت مہاراجہ سرکشن پرشاد کو بھی راجہ راجایاں مہاراجہ بہادر کا خطاب دیا گیا. 7000 و 5000 سوار، علم و نقارہ و پالکی، جھالردار کا منصب بھی عطا ہوا تھا. وہیں داغ کو خان بہادر، ناظم یار جنگ، دبیر الدولہ، فصیح الملک، بلبل ہندوستان، جہاں استاد کے خطابات سے نوازا گیا، منصب میں 4000 و 6000 سوار، علم و نقارہ بھی مرمت فرمائے گئے. اپنے شایان شان داغ نے ایک دو منزلہ عمارت ترب بازار میں کرائے پر لی. یہ راج گوپال راؤ کی کوٹھی تھی. پہلی بار حیدرآباد آئے تھے تو سدی امبر بازار میں سیف الحق ادیب کے مکان میں بطور مہمان رہے. انہی کے اصرار پر وہ پہلی مرتبہ حیدرآباد آئے تھے. دوسری مرتبہ محبوب گنج میں ایک مکان کرائے پر لیا تھا، جہاں 1902 تک مقیم رہے. داغ کی یہ امید بھی تھی کہ سرکار کی طرف سے کوئی نہ کوئی کوٹھی بھی عنایت ہوگی. کہتے ہیں، حضور دیں گے تمہیں چند روز میں اے داغ، حضور دیں گے تمہیں چند روز میں اے داغ، اٹھاؤ اور کوئی دن مکان کی تکلیف. امیر مینائی پاس ستمبر 1900 میں جب حیدرآباد آئے تو داغ نے ان کی مہمانی کی، مہاراجہ سے ان کی ملاقات کروائی. امیر مینائی کے فرزند لطیف احمد اختر مینائی اور ان کے شاگرد رشید حافظ جلیل مانک پوری کو سرکاری ملازمت بھی دلوائی. نومبر 1898 میں داغ کی اہلیہ کا انتقال ہو گیا، جو کئی دن سے فرش تھیں. احسن مارہروی کو ایک خط میں 1898 کے ایک خط میں لکھتے ہیں، میرے گھر میں سخت علالت ہے. اطبہ نے جواب دے دیا ہے، کوئی دوا راست نہیں آتی. اولیا بیگم، جو داغ کے رشتے کی ایک بہن تھی، انہیں 22 نومبر 1903 کو ایک خط میں بیوی کی وفات کے بعد اپنی تکلیف کا حال اس طرح لکھتے ہیں، تمہاری آپا کے مرنے سے نہایت تکلیف میں ہوں. یہاں حیدرآباد میں داغ بھی کسی نہ کسی طرح بیماریوں میں مبتلا رہے. داغ کی پیٹ پر ایک پھوڑا نکل آیا تھا جو بہت تکلیف دے رہا تھا. ایک دفعہ نظام کے ساتھ شکار میں تھے، پھوڑا پھٹ گیا. لکھتے ہیں، پرانا خورا، ذرا سی بے اعتدالی اور معمولی ٹھیس سے ناگہاں پھٹ گیا. 5 دن تک خون جاری رہا، بیشتر حصہ غشی میں گزرا. کئی دن تک ایک پرانے تجربے کا ڈاکٹر کا نسخہ پیتا رہا. اس وقت ان کے مالک محمد عوض صاحب تھے. انہوں نے اس قریب کو سرطان تجویز کیا تھا، انہی کے علاج سے افاقہ بھی ہوا تھا. احسن ماروی کو ایک خط میں 17 جون 1897 کو ایک خط میں لکھتے ہیں، 2 مہینے سے بیمار جاں بلب ہوں، نزلے میں مبتلا ہوں، دوران سر سے عاجز ہوں. 11 جنوری 1898 کو لکھتے ہیں، 4 روز سے سخت تپے لرزاں رہا. 20 مئی 1904 سے داغ سخت علیل ہو گئے. حکیم محمد حیدر خان فلاطون جنگ لکھمان الدولہ مشرف الحکمہ کے زیر علاج رہے. یہ سرکار کے بھی سرکاری حکیم تھے. دہلی میں تھے تو حکیم محمود خان والد اجمل خان داغ کے مالش تھے. اس دفعہ داغ درد نفرس میں کے آرسے میں مبتلا تھے. ایک شعر میں اس کا اظہار کرتے ہیں، جو گزرتی ہے ہم کہیں کس سے، جو گزرتی ہے ہم کہیں کس سے، تنگ آئے ہیں درد نفرت سے. دے شفا داغ کو یا رب بحق مصطفیٰ، الحضر یہ درد وہ بیماری کی شدت، الحفیظ.
داغ تقریباً 17 سال حیدرآباد میں رہے، مالی اعتبار سے بہت مطمئن رہے، قدردانی میں دربار سے بازار تک کوئی کمی نہ رہی۔ ایک دلچسپ اور سچا واقعہ جس نے داغ کو مسرور کر دیا سننے کے لائق ہے۔ ایک رات مہاراجہ کے مشاعرے سے داغ واپس ہو رہے تھے۔ چار مینار کے دامن میں کتب فروشوں کی دکانیں آج بھی ہیں اور جب بھی تھیں۔ داغ ایک دکان پر ٹھہر کے دیکھا، ایک صاحب دکان پر بیٹھے کتاب کا مطالعہ کر رہے ہیں، رہ رہے قرضانوں پر ہاتھ مارتے جا رہے ہیں اور تعریفی کلمات کے ساتھ حیدرآبادی گالیاں بھی دیتے جا رہے ہیں۔ داغ نے ان سے پوچھا، کیا پڑھ رہے ہو؟ تو جواب ملا، مہتاب داغ۔ کیا شاعر ہے؟ شاعر کی تعریف کرتے جا رہے اور مستضاد میں گالیوں سے بھی شاعر کو نواز رہے تھے۔ داغ گالیاں کھا کے بے مزہ نہ ہوئے، کہا، آج داغ کو صحیح داد ملی ہے۔ اسی موقع پر انہوں نے ایک شعر کہا، جب پسند آتا ہے میرا شعر انہیں، جب پسند آتا ہے میرا شعر انہیں، گالیاں پڑتی ہیں میرے نام پر۔ تعریف کرنے والے کو جب معلوم ہوا کہ یہی تو داغ ہیں تو معذرت کرنے لگے، ہاتھ چبنے لگے۔ داغ نے کہا، عذر کیوں کرتے ہو اس سے فائدہ، عذر کیوں کرتے ہو اس سے فائدہ، مٹ چکے ہم لذت دشنام پر، مٹ چکے ہم لذت دشنام پر۔ بعد میں اسی زمین میں داغ نے 14 اشعار کی غزل کہی۔ نور اللہ محمد دوری اپنی تصنیف داغ میں لکھتے ہیں، داغ کے کوئی 5000 شاگرد تھے جن کی تفصیلات کا باضابطہ اندراج داغ کے پاس ایک رجسٹر میں ہوا کرتا تھا۔ حیدرآباد اور حیدرآباد سے باہر کے شاگردوں کی ایک طویل فہرست ہو سکتی ہے، چند نام یہاں پیش ہیں: اقبال، احسن ماروری، سائل دہلوی، بےخود دہلوی، بےخود بدایونی، آغا شاعر دہلوی، محمد علی جوہر کے بھائی شوکت علی، سیما اکبر آبادی، نواب عزیز یار جنگویلا، حسن علی خان امیر، نواسفی، ناظم مہر، علم رنج، تجلی اور رسا۔ نور اللہ محمد نوری لکھتے ہیں، تجلی بھی جب داغ کا ذکر کرتے تو آپ دیدہ ہو جاتے تھے، مہر داغ کو بے پناہ چاہتے تھے۔ احسن ماروی نے اپنی زندگی کا بیشتر حصہ داغ کے ساتھ گزارا۔ داغ حیدرآباد میں تھے تو بار بار ان کی قدم بسی کے لیے آیا کرتے تھے۔ داغ بھی احسن ماروی پر بہت بھروسہ کرتے تھے۔ ان کے نام جتنے خط ہیں ان سے داغ کی زندگی کے کئی پہلوؤں پر روشنی پڑ سکتی ہے۔ احسن ماروی جس وقت فصیح اللغات ترتیب دے رہے تھے، داغ کو استناد کے لیے الفاظ کی ایک لسٹ بھیج دیا کرتے تھے اور داغ ان الفاظ کو استعمال کرتے ہوئے شعر کہہ کر واپس بھیج دیا کرتے تھے۔ حیدرآباد کے شاگرد نواب میر حسن علی خان امیر داغ سے عمر میں بہت چھوٹے تھے، لیکن داغ کے بڑے ہمراز تھے۔ بے حجاب کے سارے معاملے میر حسنی کے ذریعے طے پاتے تھے۔ ایک دفعہ حجاب سے انبن ہو گئی، لاکھ بنایا، بات نہیں بنی تو میر حسن علی خان سے مدد مانگی، ایک خط لکھا اور گزارش کی۔ خط سننے کے لائق ہے، کوٹیشن ہے: آپ سے 12 گزارش کر چکا ہوں کہ آپ ہی انہیں، یعنی حجاب کو، سمجھائیں۔ میری عمر کا تقاضا نہیں ہے کہ ان کے اس طلبن مزاج کا متحمل ہو سکوں، پھر جہاں تک ہو سکتا ہے پہلو تہی کرتا ہوں۔ آپ ان کے اور میرے حالات پر پوری نظر رکھتے ہیں، کچھ تو سوچئے، فکر کر کے مجھے بتائیے۔ کل اختر جان کے باب میں دیر تک جھگڑا کرتی رہیں۔ گانا سننے کا نہ صرف مجھے شوق ہے بلکہ موسیقی کا دیوانہ ہوں۔ ان ناچاخیوں میں میری یہ خواہش کیسے پوری ہوگی؟ میں آپ کا منتظر ہوں۔ کوٹیشن کلوز ہے۔ اختر جان سورت کی رہنے والی تھیں، داغ کے یہاں 200 روپے ماہانہ تنخواہ پر ملازم تھیں۔ 1.5-2 سال رہیں اور بمبئی چلی گئیں۔ داغ نے انہیں لاکھ بلایا، نہیں آئیں۔ مہاراجہ سر کرشن پرساد داغ کے بڑے قدردان تھے اور اختر جان بھی ان کے پاس آیا جایا کرتے تھے۔ داغ نے مہاراج سے اس معاملے میں مدد مانگی۔ انہوں نے کسی نہ کسی طرح اختر جان کو سمجھایا کہ دوبارہ داغ کی ملازمت پر معمور کروایا جائے، اور اپنے پاس مدد مانگی۔ انہوں نے کسی نہ کسی طرح اختر جان کو سمجھا بجھا کر دوبارہ داغ کے پاس ملازمت پر معمور کروا دیا، اور اپنے پاس سے داغ کے خاطر 100 روپے ماہوار بھی اختر جان کو دینا شروع کر دیا۔ اختر جان داغ کے انتقال تک حیدرآباد ہی میں رہیں۔ ان کا داغ کے پاس آنا جانا داغ کی بیٹی داماد کو ذرا پسند نہیں تھا، پھر بھی داغ اختر جان سے دور نہ رہ سکے۔ اختر جان داغ کے بعد بھی حیدرآباد ہی میں رہیں، یہیں ان کا انتقال ہوا۔ داغ کی حیات رنگین کے لیے ایک الگ دفتر چاہیے۔ اس موضوع پر تمکین کاظمی نے اپنی کتاب معشاق داغ میں تفصیل سے گفتگو کی ہے۔ یہاں چند نام ایسے لیے جا سکتے ہیں جنہوں نے داغ کی خوشگزاری اور ذوق و شوق کے وقتاً فوقتاً تسکین کی ہے۔ ان میں حمید انبائی، حجاب کی چھوٹی بہن ہے، عمدہ جان میرٹھ کی رہنے والی تھیں۔ حجاب اور اختر جان تو داغ کی جان عزیز کی جان تھیں۔ اس کے علاوہ کبھی جو کوئی باہر سے آتا تو اسے بھی بلا لیا کرتے تھے۔
ان میں ایک رحمت اللہ خوال بھی تھے، داغ کے یہاں اکثر آیا جایا کرتی تھی، بعد میں انہیں ملازم بھی رکھ لیا۔ بابو خدا بخش بھی بیوی حجاب کے بھائی تھے، وہ ستار خوب بجاتے تھے، پکے گانوں میں پکے تھے، یہی ان کا ذریعہ معاش تھا۔ حجاب کے ساتھ داغ کے پاس آنا جانا تھا، خدا بخش داغ کے پاس حیدرآباد ہی میں رہ پڑے، یہی ان کا ادخار ہوا۔ داغ خوش لباس، خوش مزاج خود بھی تھے اور خوش رو، خوش ادا، خوش گلوئی کے گرویدا بھی تھے، جس کا اندازہ ان کے اس شعر سے ہوتا ہے، پہروں پڑی ہے حضرت داؤد پر درود، پہروں پڑی ہے حضرت داؤد پر درود، جب آ گیا ہے داغ کوئی خوش گلو پسند۔ حیدرآباد میں داغ کے ملازموں میں جمال صاحب ان کے وفادار ملازم تھے، عبدالعزیز خان عبدالحمید کے علاوہ سبحان خان باورچی خانے کے ذمہ دار تھے، منشی جگن ناتھ کے نام سے حیدرآباد میں ایک گلی بھی مشہور ہے، لین دین کا کاروبار انہی کے ہاتھوں ہوتا تھا، اختر جان کو مد خرچ مہاراجہ سر کی شرن پرشاد انہی کے ذریعے بھیجا کرتے تھے۔ داغ کو تیتر پالنے کا بھی بڑا شوق تھا، اس زمانے میں تیتر کی ایک جوڑی حیدرآباد میں 50 روپے میں ملتی تھی، میر حسن علی امیر ہی سے تیتر منگواتے تھے، جو تیتروں کے بڑے پارک بھی تھے۔ اس زمانے میں ملکی اور ہندوستانی یا غیر ملکی کی ایک تحریک چل پڑی تھی، شاہان وقت نے اپنے پرائے کا احساس کیے بغیر ہنر اور اہل ہنر کی قدر کی۔ آصف صاحب نے جامع عثمانیہ کے قیام کے بعد ملک بھر سے ہر مضمون کے ماہرین کو ہندوستان بھر سے بلوایا، بڑی بڑی تنخواہیں دی، اعلیٰ عہدوں پر فائز کیا۔ آصف صاحب کا بھی یہی حال تھا، سرکار اور عمرا کے یہاں داغ کی مقبولیت، مشاعروں میں ان کی شہرت سے چند حیدرآبادی شعرا داغ کے مخالف بھی ہو گئے، ان میں سرفراز علی وصفی، سائل اور واصل سب سے آگے تھے، یہ تینوں اچھے شاعر تھے، مائل پرگو شاعر تھے، میر غالب ذوق اور مومن کی زمینوں میں انہوں نے کئی اچھی اچھی غزلیں کہی ہیں۔ ان شاعروں نے داغ سے مقابلے کا اعلان بھی کیا، مگر داغ کے آگے ان کی پرگوئی کا چراغ نہ جل سکا، تھک ہار کر مائل نے کہہ دیا، زبان کا بڑا جن کو دعویٰ ہے مائل، انہیں بھی تو آئی زبان آتے آتے۔ اور داغ نے جواباً کہا، کیوں داغ دہلوی کی زبان مستند نہ ہو، پیدا کیا خدا نے اسے تخت گاہ میں۔ داغ نے کبھی معترضین کا جواب سخت انداز میں نہیں دیا، بلکہ ایک بار یہ بھی کہا، غضب ہے آہ میری، داغ نام ہے میرا، تمام شہر جلا دو گے کیا، جلا کے مجھے۔ راجہ دین دیال برہمن، آصف صابی اور آصف صادی دونوں کے شاہی فوٹوگرافر تھے، سکندرآباد میں پریڈ گراؤنڈ کے قریب ان کی کوٹھی تھی، وہیں ان کا اسٹوڈیو تھا، ایک اور اسٹوڈیو نظام شاہی روڈ پر رام کرشنا تھیٹر کے بازو اور رزنما سیاست کے دفتر کے بالکل روبرو قائم تھا، اسٹیٹ اسٹوڈیو کہلاتا تھا، داغ کے بھی وہی فوٹوگرافر تھے۔ 1897 میں احسن مارہروی نے داغ سے فوٹو منگوائی، تو داغ نے لکھا، کوٹیشن ہے، انہوں نے یعنی راجہ دین دیال ہی نے تصویر کھینچی ہے، ہر شاگرد کو چاہیے کہ منگوا کر اپنے پاس رکھے، ہمارے بعد یادگار رہے گی، قیمت بذریعہ خط کے دریافت کیجیے۔ داغ کے دو دیوان گزارے دار داغ اور آفتاب داغ رامپور میں تباہ ہو کر شائع ہوئے، مہتاب داغ، یادگار داغ حیدرآباد ہی کی دین ہے۔ آخری زمانے میں داغ کو بلڈ پریشر ہو گیا تھا، جس کے نتیجے میں دو مرتبہ فالج کا حملہ ہوا، تیسری مرتبہ حملہ ہوا تو بچ نہ سکے، داغ پیدا بھی ہوئے تھے ذیلج کے مہینے میں، اس لیے ان کا نام ابراہیم رکھا گیا تھا، نواب فخرو نے ان کا نام بدل کر مرزا داغ رکھا تھا، اسی نام سے مشہور ہوئے، ابراہیم کو کوئی نہیں جانتا۔ داغ کی آرزو بھی تھی کہ اسی مہینے میں ان کی وفات ہو جس مہینے میں ان کی پیدائش ہوئی ہے، چنانچہ 9 ذی الحجہ 1322 ہجری 16 فروری 1905 تروب بازار کی دیوڑی ہی میں آخری سانس لی۔ دوسرے دن نماز عید کے بعد مکہ مسجد میں نماز جنازہ ہوئی، نظام نے 3000 روپے اخراجات کے لیے بھیجے تھے، شاہانہ شان سے جنازہ درگاہ یوسفین کے احاطے میں پہنچا، ان کی اہلیہ کے مزار کے پاس ہی داغ کی مزار ہے، یہیں امیر مینائی کی مزار بھی ہے۔ فضل حق عظیم آبادی نے کہا، ہوئے تھے داغ کے مہمان اب جو سنتا ہوں، ہوئے ہیں حضرت داغ آپ مہمان امیر۔ داغ کی وفات پر داغ کے شاگردوں اور ہم عصر سخنوروں نے تاریخیں نکالی، مرثیے لکھے۔ داغ کی وفات پر محتمی میں دبدبے آصفی ہیرا لال نشاط نے ایک تعزیت کی نوٹ لکھا، جس سے داغ کی مقبولیت اور ان کے مزاج کے بعض اہم گوشوں پر روشنی پڑتی ہے، کوٹیشن ہے، جناب داغ کی موت ہماری عید کو محرم بنا گئی، ایسے نامور شاعر کا اٹھ جانا اور اس پائے پر پہنچ کر
شورا کو ماتم کرنے پر مجبور کرتا ہے۔ مرحوم داغ کی یہ خوبی قابل ذکر ہے کہ انہوں نے کبھی کسی کے کلام پر اعتراض نہیں کیا اور نہ کسی تعرض کا جواب دیا۔ اساتذہ کا ذکر ہمیشہ خیر کے ساتھ کیا کرتے تھے اور اپنے ساتھ والوں کو یاد کر کے آپ دیدہ ہو جایا کرتے تھے۔ خدا ان کو غریق رحمت کریں۔ مہاراجہ سرکشن پرشاد جو داغ کے قدردان اور مہربان تھے، انہوں نے داغ کے خطاب بلبل ہندوستان سے استفادہ کرتے ہوئے تاریخ نکالی، اب کہاں وہ بلبل ہندوستان۔ مہاراجہ نے مزید 6 خطاط اور بھی لکھے تھے۔ مرزا مظفر حسین بارخ شاگرد داغ نے جو تاریخ کہی وہی ہے، اٹھ گیا دنیا سے وہ روشن دماغ۔ شیخ ملک قادر رفیق نے جو تاریخ نکالی وہ یہ ہے، اٹھ گیا دہر سے فصیح الملک۔ داغ کو جو عزت، شہرت، شاہی التفات، نوازشیں، عنایتیں حیدرآباد میں نصیب ہوئیں، شاید ہی اردو کے کسی شاعر کو کسی دربار سے نصیب ہوئی ہوں۔ اس لیے داغ کہتے ہیں، دلی میں پھول والوں کی ہے ایک سیر داغ، دلی میں پھول والوں کی ایک سیر داغ، بلدے میں ہم نے دیکھ لی سارے جہاں کی سیر، حیدرآباد میں کی قدر ہماری ہے داغ، شاہ آباد رہے، خسرو عادل اپنا۔ شکریہ۔